یہ وہ جو کچھ آپ سنتے رہے ہیں اس سے مختلف ہے اس میں چار آنے قوت لگتی ہے اس میں اٹھارہ آنے قوت لگتی ہے اس میں طاقت اس سے تو وہ کام آئی جو دوائیاں کھا رہے ہیں چھ دن سے کھا رہے ہیں تو کام آئی میں نے کہا بھائی ان کیا گانا ہو رہا ہے تھوڑا سا گانا تو گانا ہی ہے کسی ترکیب سے نہیں ماشاء اللہ Thank you.